بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم میرے پیارے معزز ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حکمت اور روحانیت کے راز۔ آج کا ہمارا موضوع خراٹے جیسی تکلیف دہ بیماری سے نجات اور اس کی خاص وجوہات کے بارے میں ہے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جس کمرے میں خراٹے لینے والا شخص موجود ہو وہاں کوئی اور شخص تو سو ہی نہیں سکتا، اور یوں چوکیداری کا سامان خود فراہم ہو جاتا ہے۔ خراٹے گہری نیند کی علامت سمجھے جاتے ہیں۔ تھکن زیادہ ہو تو خراٹے بھی بہت گہرے اور تیز ہوتے ہیں، بلکہ بعض کی آوازیں بھی خوفناک ہوتی ہیں۔ ان خراٹوں سے ہمارے ہاں تو صرف چور ہی بھگائے جا سکتے ہیں، اور مغربی ملکوں میں بیویاں شوہروں کو چھوڑ کر بھاگتی ہیں۔ ان ممالک میں خراٹوں سے ستائی ہوئی بیویاں عدالت سے طلاق کے لیے رجوع کرتی ہیں۔ صرف بیویاں ہی نہیں، خراٹوں سے بے شمار لوگ پناہ مانگتے ہیں۔ ظاہر ہے وہ ایسے افراد سے دور رہ کر ہی سکون اور چین کی نیند سو سکتی ہیں۔ صدیوں پرانی اس عادت کے بارے میں ماہرین خود بھی بے بس ہیں۔ طبی اعتبار سے خراٹوں کے کئی اسباب ہو سکتے ہیں، مثلاً ناک سے حلق تک جانے والی نالی میں کوئی نقص یا رکاوٹ اس کا سبب ہو سکتی ہے۔ ناک میں نرم مسے بھی بن جاتے ہیں اور سانس کی تکلیف بھی اس کا سبب بن سکتی ہے۔ اسے عام طور پر ناک کی ہڈی بڑھ جانے کا عارضہ قرار دیا جاتا ہے۔ ان شکایات کی وجہ سے سانس کی آمد و رفت آزادی کے ساتھ نہیں ہوتی۔ اگر ناک میں مسے بن جائیں تو عملے جراحی سے دور کیا جا سکتا ہے۔ سائنس کی دواؤں سے بھی علاج ہو سکتا ہے۔ یہ سمجھنا بھی غلط ہے کہ صرف مرد خراٹے لیتے ہیں، بلکہ عورتیں بھی مردوں سے کم نہیں ہیں۔ خراٹوں کا عام سبب گلے سے نکلنے والی خرخراہٹ ہوتی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے دراصل نیند میں خراٹے لینے والے شخص کی زبان اور جبڑا ڈھیلا پڑ کر پیچھے کی طرف ہو جاتا ہے، جس سے تالو یا گلے کا کوا سانس کی آمد و رفت سے پھڑپھڑاہٹ کی آواز پیدا کرتا ہے۔ ان جیسی تمام علامات میں خراٹوں سے تنگ افراد کے لیے بہت ہی آسان گھریلو علاج حاضر خدمت ہے۔ تقریباً 3 سے 4 چمچ آپ سرسوں کا تیل لے لیں اور اس تیل کو آگ پر گرم کریں، اور 2 سے 3 چٹکی آپ کلونجی ڈالیں اور اس تیل میں اس کلونجی کو جلا لیں اور اتار کر ٹھنڈا ہونے پر چھان کر کسی ڈراپر میں اس تیل کو ڈال لیں، اور رات کو سونے سے پہلے اس تیل کو ناک کے دونوں نتھوں میں 2 قطرے ڈالیں اور اوپر کی جانب کھینچ لیں۔ چند دن چند ہفتے لگاتار یہ عمل کریں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو اس پیچیدہ عادت سے نجات مل جائے گی۔ لیکن چند دن کر کے چھوڑے نہیں، ورنہ فائدہ نہیں ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ایک نئے عمل تک کے لیے میں اپنے پیارے ناظرین سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔